بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا إن عذابها كانت غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. درود شریف پڑھنے سب لوگ موبائل اپنے بند کر لیں. آج انشاءاللہ یہ آخری رکوع ہوگا، بس ایک رکوع کر لیتے ہیں آج کیونکہ لوگ کم ہوں گے بارش کی وجہ سے. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسول الکریم وعلی آلہ واصحابہ اجمعین، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے. بابرکت ہے وہ جس نے آسمان میں برج بنائے، مطلب اللہ کی ذات بابرکت ہے جس نے آسمان میں بڑے بڑے ستارے بنائے اور اس میں آفتاب بنایا، مطلب سورج کو اللہ رب العزت نے بنایا چراغ جو جلتا رہتا ہے ہر وقت، ایسا چراغ جس میں حرارت ہے، ایسا چراغ بنایا. اور منور مہتاب بھی، اور چاند کو بنایا کیونکہ اس میں ایک نور ہے، ٹھنڈا پن ہے، جیسے ہماری زمین کے لوگ وہاں پہنچے ہوئے ہیں. سورج پہ کبھی ہمارے لوگ نہیں پہنچ سکتے، وہاں کی تپش اتنی زیادہ ہے، لیکن چاند کو اللہ رب العزت نے ٹھنڈا بنایا تو وہاں انسان پہنچ گیا. اور چاند کی اتنی دوری بھی نہیں ہے جتنی سورج کی دوری ہے، حالانکہ چاند سورج کا ہی ٹکڑا ہے ٹوٹا ہوا، لیکن اللہ نے اسے تیز جلتا ہوا چراغ بنایا سورج کو، اس کی تپش بہت ہے، اور چاند کو ٹھنڈا. اور اسی نے رات اور دن کو ایک دوسرے کے پیچھے آنے جانے والا بنایا. رات جاتی ہے تو دن آتا ہے اور دن جاتا ہے تو رات آتی ہے، کوئی رات ایسی نہیں جس کی صبح نہ ہو. یہ بھی اللہ کا کارنامہ ہے کہ اس نے آگے پیچھے انہیں لگا رکھا ہے اس شخصی نصیحت کے لیے جو نصیحت حاصل کرنے یا شکر گزاری کرنے کا ارادہ رکھتا ہو. مطلب یہ جو رات اور دن کے سلسلہ ہے یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہے، تو جو لوگ نصیحت حاصل کرنا چاہیں اور غور و فکر کر کے اس سے نصیحت بھی حاصل کر سکتے ہیں اور اللہ کی شکر گزاری بھی، کیونکہ وجہ یہ ہے کہ تمام تر پریشانیاں جو ہیں وہ سب ٹلنے والی ہیں. اگر آپ پریشانیوں کو رات سمجھیں تو ان کا ٹل دن جو ہے وہ ٹلنے والے نہیں ہیں. وہ یہ بات سمجھ لیں کہ اللہ کی طرف سے ایک سرکل ہے، ایک اچھے اور برے دنوں کا، ہر ایک پہ اچھے دن بھی آتے ہیں برے دن بھی آتے ہیں. آگے فرمایا، رحمان کے سچے بندے وہ ہیں جو زمین پر فروتنی کے ساتھ چلتے ہیں. یہ جو اللہ کے سچے بندے ہیں، اللہ کے گروہ کے لوگ ہیں، دو ہی گروہ ہیں بس، ایک شیطان کا گروہ اور ایک اللہ کا گروہ. اللہ کے جو سچے بندے ہیں ان کی یہاں صفات بیان کی ہیں اللہ رب العزت نے ان آیتوں میں. سورہ فرقان کا آخری رکوع ہے یہ، اس میں اگر آپ آیت نمبر 63 سے شروع کریں گے تو لاسٹ تک اس میں کافی اس طرح کی آیتیں ہیں کہ جس سے ایک مسلمان آسان سی زندگی گزار سکتا ہے مومن بن کے، ان کی صفات یہاں بیان ہوئی ہیں. اس میں سب سے پہلے فرمایا اللہ نے کہ رحمان کے سچے بندے وہ ہیں جو زمین پر فروتنی کے ساتھ چلتے ہیں، مطلب نرمی کے ساتھ، عقل کے ساتھ نہیں بلکہ غلاموں کی طرح، مالکوں کی طرح نہیں. بلکہ بہت سے لوگ تو ایسے ہیں کہ زمین پہ پیر رکھتے ہوئے اللہ سے دعا کرتے ہیں، اللہ کوئی ان پیروں سے زمین کی چھاتی پہ ہم سے کوئی گناہ نہ ہو. تو غلاموں کی طرح چلیں، مالکوں کی طرح نہیں، بلکہ نہ اکڑ کے چلیں بالکل، نہ تکبر سے، بلکہ بندے بن کے انکساری کے ساتھ. دوبارہ سنیں، رحمان کے سچے بندے وہ ہیں جو زمین پر فروتنی کے ساتھ چلتے ہیں اور جب بے علم لوگ ان سے باتیں کرنے لگتے ہیں تو وہ کہہ دیتے ہیں کہ سلام ہے. مطلب اگر کبھی کسی جاہل سے ان کا واسطہ پڑ جائے یا کوئی بحث کرنے لگے یا الٹے سیدھے الزام ان پہ لگانے لگے تو اس سے الجھتے نہیں بلکہ نہ لڑتے ہیں، بلکہ یہ دیکھتے ہیں کہ اگر یہ ضد پہ اتر آیا اور سمجھنے سے سمجھ نہیں رہا، سمجھانے سے، تو اسے سلام کرتے ہیں اور آگے بڑھ جاتے ہیں. کبھی بھی ان سے جھگڑا نہیں کرتے، الٹی سیدھی بحث نہیں کرتے. سورہ مدثر میں اللہ رب العزت نے یہ بات فرمائی ہے ایک آیت میں کہ جب ان سے یہ پوچھا جائے گا دوزخیوں سے کہ تم دوزخ میں کیسے آ گئے، تو وہ یہی کہیں گے کہ ایک تو ہم نماز نہیں پڑھتے تھے، دوسرے ہم لوگوں کو کھانا نہیں کھلاتے تھے نہ ترغیب دلاتے تھے، تیسرے ہم الٹی سیدھی بحث میں الجھے رہتے تھے.
تو جو اللہ کے سچے بندے ہیں وہ الٹی سیدھی بحث سے ہی بچتے ہیں، کہیں ان کا واسطہ کہیں پالا پڑ جائے کسی جاہل سے تو سلام کر کے آگے بڑھ جاتے ہیں. آگے فرمایا اور جو اپنے رب کے سامنے سجدے اور قیام کرتے ہیں، مطلب اللہ کے آگے جھکتے اور قیام کرتے ہوئے راتیں گزار دیتے ہیں، مطلب جب سب سو رہے ہوتے ہیں اس وقت یہ لوگ سجدے اور قیام کرتے ہیں اللہ کو راضی کرنے کے لیے. سورہ زاریات میں بھی اللہ رب العزت نے یہی بات کہی ہے کہ جو اللہ والے لوگ ہیں، جو اللہ کے دوست ہیں، وہ راتیں اس طرح سے گزارتے ہیں کہ ان کے جو پہلو ہیں وہ ان کے بستروں پہ نہیں ہوتے، بلکہ نمازوں کی حالت میں ان کے جو ہے وہ رات کٹتی ہے. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات ثابت ہے کہ حضور کے اوپر تو تہجد کی نماز فرض تھی، لیکن اس امت کے لیے فرض نہیں ہے، اس امت کے لیے نفلی نماز ہے. لیکن جو لوگ حضور کی سنتوں پہ عمل کرنا چاہتے ہیں وہ اگر اپنے اوپر لازم کر لیں، فرض تو اللہ کی طرف سے ہوتا ہے لیکن ہم کئی چیزیں اپنے اوپر طے کر سکتے ہیں. تو جنہیں واقعی رات میں اللہ رب العزت سے بات چیت کرنے کا شوق ہو اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اہم ترین سنتوں پہ چلنے کا شوق ہو، وہ تہجد ضرور اپنے اوپر لازم کر لیں، چاہے دو رکعت ہی پڑھیں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو رات کی نماز ہے، مائی عائشہ فرماتی ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ حضور 8 رکعت نفل اور 3 وتر پڑھا کرتے تھے، 11 رکعت ٹوٹل تھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی، کچھ روایتوں میں 10 رکعت اور 1 رکعت وتر. تو اس لیے جو 11 رکعت اپنے اوپر لازم کرے وہ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پہ ہو بہو ہوگا، لیکن کیونکہ قرآن نے یہ چھوٹ دی ہے کہ آپ کم یا زیادہ قرآن پڑھ سکتے ہو، نماز پڑھ سکتے ہو، تو 2 نفل بھی آپ پڑھو گے تو ان شاء اللہ تہجد میں گنا جائے گا. آگے فرمایا جو اپنے رب کے سامنے سجدے اور قیام کرتے ہوئے راتیں گزار دیتے ہیں اور جو یہ دعا کرتے ہیں کہ اے ہمارے پروردگار ہم سے دوزخ کا عذاب پرے ہی رکھ، مطلب مومن جو ہے جو اللہ کے سچے بندے ہیں انہیں دوزخ کا ڈر بھی رہتا ہے، نیکی کرنے کے باوجود انہیں خوف رہتا ہے کہ پتہ نہیں ہماری نیکی قبول ہو رہی نہیں ہو رہی. منافقوں کا تو حال یہ ہوتا ہے، وہ تھوڑا بہت عمل کرتے ہیں اور بے فکر سے رہتے ہیں کہ دیکھی جائے گی جو کچھ ہوگا، لیکن مومن جو ہے وہ بے چین رہتا ہے، لرزہ ترسا رہتا ہے نیکی کرنے کے بعد بھی کہ اللہ نہ کرے اگر ہمارے یہ معاملے قبول نہ ہوئے، ہماری نیکی، ہماری عبادات، ہمارا ایمان، تو دوزخ کے عذاب سے ہم کیسے بچیں گے. اسی فکر میں انہیں زندگی کٹتی ہے. اور دوسرا معاملہ یہ بھی ہوتا ہے کہ ہم جو کر رہے ہیں انشاءاللہ اللہ اپنی شان سے قبول کر لے گا، اپنی رحمت سے، اور ہمیں بخش دے گا. یہ دونوں ہی چیزیں ایک مومن کے اندر ہونی چاہیے، ایک تو اللہ کا خوف، اللہ کا تقویٰ، اور دوسرے اللہ کی رحمت سے پر امید ہونا، مایوسی نہیں. ان دونوں کیفیتوں کا نام ہی ایمان ہے، جو بالکل بے فکر ہو کے کہ دیکھی جائے گی جو کچھ ہوگا، ہم جو کر رہے ہیں وہ تو قبول ہو جائے گا، وہ بھی پھنسیں گے، اور جو اللہ سے مستقل ڈرتے رہتے ہیں اس کی رحمت سے مایوس ہو جاتے ہیں. قرآن میں کہا اللہ نے رحمت سے اللہ کی وہ مایوس ہوتا ہے جو کافر ہو، مطلب کفر ہے اللہ کی رحمت سے مایوس ہونا. اس لیے اللہ رب العزت کا ڈر بھی اور اس کی رحمت کا اپنے اندر جوش بھی، دونوں چیزیں جو ہیں وہ ایمان کا حصہ ہیں. آگے فرمایا دوزخ کا عذاب پرے ہی رکھ کیونکہ اس کا عذاب چمٹ جانے والا ہے، مطلب ڈر لگتا تھا اور آج بھی جو سچے مومن ہیں انہیں ڈر لگتا ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو خدا نہ خواستہ اللہ کے ہم پکڑے جائیں. بے شک وہ ٹھہرنے اور رہنے کے لحاظ سے بدترین جگہ ہے، مطلب تھوڑی دیر کے لیے ٹھہرنا ہوا یا ہمیشہ دوزخ میں، اتنا زبردست عذاب ہوگا کہ آپ سوچ نہیں سکتے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی روایتوں سے بات ملتی ہے کہ دنیا کی جو سب سے تیز آگ ہے اس سے 69 درجے آگ زیادہ جو ہے وہ دوزخ کی آگ ہے. تو وہاں اگر خدا نہ خواستہ ہمارے لیے چند منٹ بھی عذاب کے اللہ کی طرف سے ایسا معاملہ ہو جائے ہمارے خلاف کہ ہمیں چند منٹ وہاں گزارنے ہوں، تو آپ حشر سوچیں کہ کیا ہوگا ان چند منٹوں میں. تو اس لیے اللہ سے دوزخ سے پناہ مانگتے رہیں کہ اللہ ہمیں دوزخ سے عذاب کے عذاب سے دور رکھے، مطلب بری جگہ ہے تھوڑی دیر رہنے کے لیے بھی، بوجھ ہے اور زیادہ ہمیشہ رہنے کے لیے بھی. والذین اذا انفقوا لم يصرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذین لا يدعون مع الله الها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات
وكان الله غفورا رحيما ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. آگے فرمایا اللہ رب العزت نے، مطلب جو صفات بیان ہو رہی ہیں اللہ کے بندوں کی اسی میں، اور آگے یہ فرمایا کہ اور جو خرچ کرتے وقت بھی نہ تو اسراف کرتے ہیں اور نہ بخیلی، مطلب اسراف سے مطلب یہ ہے کہ نافرمانی میں خرچ نہیں کرتے اور ضرورت سے زیادہ خرچ نہیں کرتے، جہاں جائز خرچ ہو وہاں خرچ کرتے ہیں، فضول خرچ نہیں کرتے، دولت کو ضائع نہیں کرتے، ضرورت سے زیادہ کہیں خرچ نہیں کرتے. دولت بھی اللہ کی ایک نعمت ہے، اگر وہ اللہ کی فرما برداری میں خرچ ہوگی تو اس سے آپ کو جنت ملے گی. جو لوگ الٹے سیدھے طریقے سے مال خرچ کرتے ہیں ان لوگوں کو اللہ رب العزت نے قرآن میں ہی شیطان کے بھائی کہا ہے. جو لوگ ضرورت سے زیادہ یا جہاں ضرورت نہ ہو وہاں خرچ کرتے ہیں، تبذیر کرنے والے شیطان کے بھائی ہیں. تبذیر کہتے ہیں جہاں ضرورت نہ ہو وہاں بھی خرچ کر دیا، اور اسراف کہتے ہیں جہاں جتنی ضرورت ہو اس سے زیادہ خرچ کرنے کو. تو جہاں یہاں جو صفات بیان ہو رہی ہیں اس میں یہ فرمایا کہ جو خرچ کرتے وقت بھی نہ تو اسراف کرتے ہیں اور نہ بخیلی. بخیلی سے مراد یہ ہے کہیں اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کا موقع آئے اللہ کی اطاعت میں تو روک لیا ہاتھ، یہ کنجوسی ہے. یا اپنے اہل و عیال کی جو ضرورت زندگی ہے ان کی، اس میں جتنی بھی چیزیں اس میں آتی ہیں، ان کا کھانا پینا پہننا اوڑھنا، اس میں ان کی ضرورتیں پوری نہ کرنا، ان کا حق ادا نہ کرنا، یہ بھی کنجوسی ہے اور بخیلی میں آئے گا. بلکہ ان دونوں کے درمیان معتدل طریقے سے خرچ کرتے ہیں، مطلب بیچ کا راستہ. امت وسط کہا قرآن نے ہمیں کہ یہ جو اللہ رب العزت نے برپا کیا ہے اس امت کو، یہ امت وسط ہے، بیچ کی امت. تو اسے ہر حال میں ہر معاملے میں بیچ کا راستہ اختیار کرنا چاہیے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خرچ کے معاملے میں ہو، دشمنی کے معاملے میں ہو، دوستی کے معاملے میں ہو، بارہا ہدایات ملتی ہیں کہ ہمیں بیچ کا راستہ. دوستی میں بھی بہت زیادہ آگے بڑھنے سے منع فرمایا حضور نے، دشمنی میں بھی بہت زیادہ آگے بڑھنے سے منع فرمایا کہ کہیں ایسا نہ ہو جس سے آپ دشمنی کر رہے ہیں کل کو آپ کی اس سے بات بن جائے، آپ کی اس سے دوستی ہو جائے تو کل کو آپ کو آپ کا ضمیر کچوٹتا رہے کہ میں نے اسے ایسی ایسی باتیں کہہ رکھی ہیں آپ نظر بھی نہ ملا سکو، یا آج جو آپ کا دوست ہے اس سے آپ نے دوستی میں اتنی زیادہ اپنی پرائیویٹ باتیں، اتنی پرائیویسی تک کھول دی اس کے سامنے اپنے گھر کی کہ کل کو اگر خدا نہ خواستہ اس سے بات خراب ہو جائے تو آپ کو بلیک میل کرنے لگے. تو بیچ کا راستہ خرچ میں بھی معتدل طریقے سے خرچ کرتے ہیں، اور اللہ کے ساتھ کسی دوسرے معبود کو نہیں پکارتے، مطلب شرک نہیں کرتے. اور کسی ایسے شخص کو جسے قتل کرنا اللہ نے منع کر دیا بجز حق کے، قتل نہیں کرتے، مطلب اللہ رب العزت نے جن جن چیزوں میں قتل کرنے کا حکم دیا ہے اس کے علاوہ کسی کو ناحق قتل کرنا کسی معصوم کو، یہ بڑے گناہوں میں ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک بار ایک صحابی نے پوچھا تھا تو حضور نے یہی آیت سنا کے بڑے گناہوں میں ان چیزوں کو بتایا تھا. اس میں جو حق والے قتل ہیں، ایک تو مرتد کا کہ جو ایمان میں آنے کے بعد مرتد ہو جائے اسے اگر اسلامی شریعت کا قانون کہیں لاگو ہو تو اسے قتل کرنے کا حکم ہے. دوسرے شادی شدہ زناکار، مرد اور عورت شادی شدہ ہوں یا ان میں سے کوئی ایک شادی شدہ ہو، اگر وہ زنا کے مرتکب ہوں تو انہیں پتھر مار مار کے ختم کرنے کا حکم ہے اگر اسلامی شریعت کہیں لاگو ہو. تیسرے قاتل، اگر کسی نے کسی کا ناحق قتل کیا ہو تو ویسا ہی اسے قتل کیا جا سکتا ہے، عورت کے بدلے عورت، مرد کے بدلے مرد. اور ایک اور ہے گستاخ رسول، اگر کوئی حضور کی شان میں گستاخی کرے تو اسے بھی قتل کرنے کا حکم ہے اگر اسلامی شریعت کہیں پہ لاگو ہو. تو یہاں اللہ نے یہ کہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے منع کر دیا ہو وہ اس حق کے قتل نہیں کرتے، مطلب جس کا حق قتل کرنے کا حق نہیں ہے اسے قتل نہیں کرتے، نہ وہ زنا کے مرتکب ہوتے ہیں. اور جو کوئی یہ کام کرے وہ اپنے اوپر سخت وبال لائے گا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک بار کسی صحابی نے بات پوچھی تھی کہ حضور جو بڑے گناہ ہیں وہ کون کون سے ہیں، تو سب سے پہلے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اللہ کے ساتھ شریک کرنا، مطلب شرک. اس نے پوچھا اس کے بعد، تب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ کسی کو ناحق قتل کرنا، اور تیسری بار جب اس نے پوچھا کہ حضور اس کے بعد، تو حضور نے فرمایا اپنی پڑوسی کی بیوی کے ساتھ زنا کرنا، یہ روایت سے ثابت ہے. پھر حضور نے یہ آیت پڑھ کے سنائی. اس آیت سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بڑے گناہ لیے تھے جو ان صحابی کو بتائے تھے. اسے قیامت کے دن دوہرا عذاب کیا جائے گا، مطلب جو ان گناہوں کو کرے گا اسے قیامت کے دن دوہرا عذاب کیا جائے گا. اس کا مطلب قیامت سے پہلے بھی کوئی عذاب ہے، یعنی کہ قبر میں بھی اسے عذاب ملے گا اور قیامت میں تو عذاب ملے گا، اور وہ ذلت و خواری کے ساتھ ہمیشہ اسی میں رہے گا، مطلب اس جس دوزخ کا اس کے لیے فیصلہ کر دیا گیا
اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہے گا، سوائے ان لوگوں کے جو توبہ کریں اور ایمان لائیں اور نیک کام کریں، مطلب جن لوگوں کو احساس ہو جائے کہ ہم سے غلطی ہو گئی، اگر وہ بڑے سے بڑا گناہ، یعنی یہ شرک، شرک کے بارے میں اللہ نے ایک بات کہی ہے قرآن میں کہ میں سب گناہ معاف کر دوں گا، شرک معاف نہیں کروں گا، شرک کو بھی اگر کوئی توبہ کرے تو اللہ رب العزت اسے بھی معاف کر دیتے ہیں۔ توبہ جو ہے وہ بالکل ایسا ہے جیسے ہم دوبارہ سے ایمان لیا ہے، کیونکہ حرام کام کرنے سے ایمان نکل جاتا ہے۔ میں نے آپ کو حدیث بتائی تھی کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بات فرمائی کہ کوئی مومن ایمان کی حالت میں کوئی حرام کام نہیں کرتا، مطلب اگر آپ کوئی کہیں کوئی بھی ایمان والا زنا کرتا ہے، چوری کرتا ہے، ڈاکہ ڈالتا ہے، قتل و غارت کرتا ہے یا شرک کرتا ہے تو اس ٹائم اس میں ایمان نہیں ہوتا، بلکہ ثابت یہ ہوتا ہے روایتوں سے کہ پرندوں کی طرح ایمان نکل کے اس کے سر پہ گھومتا رہتا ہے، اور جب وہ اس حرام کام سے نکل جاتا ہے تو پھر اس کے ایمان اس کے وجود میں آ جاتا ہے۔ تو توبہ جو ہے وہ اس طرح سے ہے جیسے دوبارہ سے آپ ایمان میں آ گئے اگر آپ نے کسی بڑے گناہ سے توبہ کر لی اور ایمان لائے اور نیک کام کرے، اور ایمان کے ذریعے ظاہر بھی ہو اس کے عمل سے کہ میں ایمان میں آ گیا، میں نے توبہ کر لی، سب سے بڑا یہ ثابت ہونا چاہیے اس کے عمل سے کہ وہ اب اس عمل میں بالکل دوبارہ نہ پڑے، اس گناہ میں جس کی اس نے توبہ کی، بالکل اگر اس نے ایسی توبہ کر لی کہ دوبارہ اس گناہ کو نہ کیا تو یہ ایسا ہو جائے جیسے آپ لوگ اپنے میسج ڈیلیٹ کرتے ہو موبائل میں سے، اللہ رب العزت کی یہ شان ہے کہ وہ مٹا دیتا ہے۔ آپ یہ دیکھو کہ اگر کوئی گناہگار ہو اور وہ پکڑا جائے تو تھانے میں اس کا ریکارڈ رہتا ہے، اللہ کی شان ایسی ہے کہ ایک بار اللہ کے ہاں کسی کی توبہ قبول ہو گئی تو اسے مٹا دیا جاتا ہے اس کے گناہ، جیسے ربر سے کوئی چیز مٹا دی گئی یا ڈیلیٹ کر دی گئی، یہ اللہ رب العزت کی شان ہے۔ ایسے لوگوں کے گناہوں کو اللہ تعالیٰ نیکیوں سے بدل دیتا ہے، یہ بھی بہت بڑی اس کی شان ہے کہ جو پچھلے گناہ ہیں گنتی جتنی بھی ہوگی، اگر کسی نے 70 سال تک شرک کیا ہو، 70 سال کی عمر میں اس نے کلمہ پڑھ لیا، تو اللہ کی شان یہ ہے کہ ہو سکتا ہے اللہ خوش ہو کے اس کی ان تمام تر پچھلی برائیوں کو نیکیوں میں بدل دے۔ اللہ بخشنے والا مہربانی کرنے والا ہے۔ وَمَن تَابَ وَعَمِلَ صَالِحًا فَإِنَّهُ يَتُوبُ إِلَى اللَّهِ مَتَابًا وَالَّذِينَ لَا يَشْهَدُونَ الزُّورَ وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا وَالَّذِينَ إِذَا ذُكِّرُوا بِآيَاتِ رَبِّهِمْ لَمْ يَخِرُّوا عَلَيْهَا صُمًّا وَعُمْيَانًا والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما۔ آگے فرمایا اللہ نے، اور جو شخص توبہ کرے اور نیک عمل کرے وہ تو حقیقتاً اللہ تعالیٰ کی طرف سچا رجوع کرتا ہے، مطلب سچی توبہ جو آدمی کرے اس کے عمل سے دکھنی چاہیے وہ توبہ، تو وہ اللہ کی طرف رجوع کرتا ہے۔ اور جو لوگ جھوٹی گواہی نہیں دیتے، یہ پھر انہیں یہ بیان شروع ہو گیا جو اللہ کے سچے بندے ہیں، اسی میں اللہ رب العزت نے کہا ایسے لوگ جو اللہ کے سچے بندے ہیں، جو کوئی گناہ ہو جائے توبہ کر لیں، پلٹ آئیں اللہ کی طرف، ایسے لوگوں کی صفات یہ بیان کی ہے۔ اور جو لوگ جھوٹی گواہی نہیں دیتے، نہ جھوٹی مجلسوں میں جاتے ہیں، نہ جھوٹا کاروبار کرتے ہیں، نہ جھوٹی گواہی دیتے ہیں، نہ جھوٹے دستاویز لکھتے ہیں، نہ جھوٹے دستاویز لکھے جا رہے ہوں وہاں پہ، کسی بھی قسم کا کوئی دستخط کرتے ہیں، نہ لوگوں پہ جھوٹے الزام لگاتے ہیں، جیسے آج کل ہمارے ہاں ذرا سا کسی سے جھگڑا ہو جائے، میاں بیوی بھی جھگڑا ہو جائے، بیوی گھر بیٹھ جائے، یا